अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसा कि आप सबको मालूम है बहुत दर्दनाक एक वाकया जो है G13 इस्लामाबाद में जो है वो कुपज़ीर हुआ है। उसका आज आपको मुकम्मल जो है मैं उसके मुतालिक अपडेट देता हूँ। एक उमर नामी लड़का था जिसका ताल्लुक फैसलाबाद से था, उमर हयात उर्फ काका, और उसका जो एक ताल्लुक बना है तकरीबन 6 से 7 महीने पहले इस टिकटॉकर के साथ और इन्फ्लुएंसर के साथ जो सना यूसुफ के नाम से जानी जाती थी, और इसका मर्डर हो चुका है, आपको पता है जी। तो हाजरीन, आईजी इस्लामाबाद जो है उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मैं भी G13 खुद गया हूँ और वहाँ से हमने जो है हक़ाइक़ भी इकट्ठे किए हैं और लोगों से पूछा भी है, पूछ कुछ भी की है कि ये कैसे हुआ, किस तरह हुआ और ये कैसे मसलन इतना बड़ा वाक़या यहाँ पे G13 एक मोहल्ले में हो गया। उन लोगों ने जो बताया आपको इस वीडियो में बताते हैं। ये वीडियो भी आप सुनिए और अपने पीछे जो आप व्यूज़ देख रहे हैं, ये जो है ग्रेप्स गार्डन है, ये भी आप देखें और वीडियो ज़रा आप सुनिएगा कि दोनों ये जो टिकटॉकर थे, उमर हयात उर्फ काका, सना यूसुफ जो कि चतराल से जिनका ताल्लुक था, 17 साल इनकी उम्र थी और मेडिकल की ये तालबा थी। ये इस्लामाबाद G13 में रिहाइश पजीर थी, वहाँ रहती थी, और जिन लड़के ने इनका मर्डर किया है वो फैसलाबाद उसका जो है घर था। वो फैसलाबाद से 29 तारीख को इनका जो है प्लान डन होता है कि जी हम जो है मुलाकात करेंगे। वो कैसे करेंगे, किसने उसे कहा लड़के को? वो लड़का फैसलाबाद से 2 से 3 बार आया और बगैर मिले ये सना यूसुफ पहले उसे बुलाती थी, फिर उससे मिले बगैर ही उसे रवाना कर देती थी, कहती थी मुझे घर से इजाज़त नहीं है। अब इस वाक़या के पीछे जो असल महरक़ात हैं वो क्या है? इन दोनों का रब्ता सोशल मीडिया ऐप टिकटॉक के ज़रिए होता है और दोनों जो है आपस में गपशप लगाते हैं। तकरीबन 6-7 महीने पहले की आपको मैं बात बता रहा हूँ। दोनों का ताल्लुक 6-7 महीने से था, 8 महीने आप कर सकते हैं, और टिकटॉक से ये कन्वर्ट हो जाते हैं जी उधर व्हाट्सएप पे। जब व्हाट्सएप पे कन्वर्ट होते हैं, अब एक लड़का है वो भी जवान है, लड़की है वो भी अभी बच्ची है, जवान हो रही है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़हन में कैसे कैसे ख्यालात आते हैं, कैसे कैसे ख्यालात पकते हैं नौजवानी में। उस लड़के के ज़हन में ये था जी ये मुझसे मोहब्बत करती है नहीं करती, वन साइड काम इधर जो है वो आप समझे कि चल रहा था। लड़का इससे मोहब्बत भी करने लग गया, या लड़का इसको पसंद करने लग गया। उसको इसका किसी के साथ उठना बैठना पसंद भी नहीं था और वो इससे मिलना चाहता था, और मज़े की बात उसने इस्लामाबाद में होटल भी बुक करवाया हुआ था। अब ये आपको मैंने जो इनके मामलात थे वो पहले के मैंने बता दिया। अब ये मर्डर हुआ कैसे, वो इस्लामाबाद में आया कैसे, पिस्टल लाने की उसे ज़रूरत क्यों जो है वो पेश आई। अब यहाँ पे ये सीन ऐसा है, पहले 29 जून को, ये 29 मई को ये उसको बुलाती है, कहती है मेरी बर्थडे है, आप आओ हम मुलाकात करते हैं। वो आता है जी, वो एक रूम बुक कर लेता है इस्लामाबाद में, ठीक है, एक गाड़ी भी हायर कर लेता है कि जी हम मुलाकात करेंगे इस रूम में, होटल के रूम में मुलाकात करेंगे। फिर क्या होता है जी, फिर इसको कॉलें करता है सुबह से शाम तक, ये उसकी कॉल रिसीव नहीं करती, और इसको घर का एड्रेस, उमर को जो उमर हयात है उर्फ काका, उसको इसके घर का एड्रेस कैसे मालूम हुआ? वो इसी ने बताया कि ये मेरा घर है, ये घर नंबर है, ये गली नंबर है। सना यूसुफ ने उसको ये सारा मामलात बताए, तब वो जाके इसके घर तक पहुंचा। और बाद में आपको मैं इस स्टोरी के जो साइड इफ़ेक्ट है वो मैं आपको बताऊंगा, अभी आप स्टोरी सुन लें। अब जी वो 29 तारीख को आया, ऐसे ही मिले बगैर वो चला गया। फिर वो एक दिन फिर आया, फिर मिले बगैर चला गया। फिर वो 2 जून को आया। वो जब आया तो उसने इसे कॉल्स की कि जी मुझे आप मिलो, मैं लाजमी आपसे मिलना चाहता हूँ, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। ये फिर इनकार पे इनकार करती रही, पहले तो कॉल ही नहीं उठाई। फिर जब कॉल उठाई तो उसको इसने साफ कह दिया जी मेरे घर वाले मुझे नहीं मिलने देते। तो वो उसने क्या किया जी, उसने जब वो इसकी गली में आया, जब इसने कॉल उसकी रिसीव नहीं की या उसको जवाब दे दिया सीधा सीधा, वो इसकी गली में आया। गली में आके इसके घर की उसने सारी जो वो मामलात है वो देखे। जनाब आला, जब उसने इसके घर की मुकम्मल रैकी कर ली, रैकी करने के बाद वो इसके घर में एंटर हुआ। अब यहाँ पे सुनिएगा कि मामलात क्या हुए। वो एंटर हुआ, ऊपर वाली बिल्डिंग में चला गया, ऊपर बिल्डिंग में ये थी, और उसी के साथ वाले रूम में, सना यूसुफ के साथ वाले रूम में उसकी फुफो जो है वो रिहाइश पजीर थी, और उसके जो वालिद साहब थे वो भी घर में नहीं थे, ठीक है, वो बीमार हैं वैसे भी, और उसकी जो वालिदा हैं वो बाजार गई हुई थी। छोटा भाई है सना यूसुफ का, वो जो है पेपर दे के अपने, अभी छुट्टियां हैं तो वो गांव चतराल चला गया था, पीछे ये थी, और बस घर में जो मामलात हुए। ये जब घुसा
تو اس نے تقریباً یہ آپ کو بتاؤں کہ 2 سے 3 منٹ کا وقوع ہے، ٹھیک ہے۔ یہ گھسا، اس نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی، اس نے اسے برا بھلا کہا کہ میں کالز کر رہا ہوں، میں کہاں سے آتا ہوں، یہ وہ ایسی ویسی اس نے باتیں کی ہیں لڑکے نے۔ تو اس نے جی یہ کہا کہ اس نے کہا چلو آپ آئے ہو، بیٹھو، پانی پیو، پانی پی کے یہاں سے نکل جاؤ، میرے گھر والے دیکھ لیں گے، میرے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ اس لڑکی نے عمر حیات عرف کاکا کو یہ بات کہی، لیکن اس نے ایک نہ سنی اس کی، اور اس نے اس کے چھاتی میں تقریباً 2 فائر کر دیے، کر کے وہ بھاگ نکلا۔ اب وہ بھاگ کیسے نکلا جی؟ اسلام آباد سے، وہ آپ کو پتہ ہے پوش علاقہ ہے، تو وہ نیچے آیا، پسٹل اس نے پھر اپنے جو ہے وہ لگائی، اپنے جو بیلٹ کے ساتھ پینٹ شرٹ اس نے پہنی بھی تھی، تو جب اس نے پسٹل لگا کے وہ پیدل نکل گیا۔ کئی ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ بائک اس نے یہاں پہ لگائی ہوئی تھی، بائک وہ چھوڑ کے چلا گیا، بائک پہ آیا تھا لیکن بائک وہ چھوڑ کے یہاں پہ ایسے ہی چلا گیا، اور 26 نمبر چونگی سے جا کے وہ اس نے بس میں وہ بیٹھا، بس میں بیٹھ کے وہ نکل گیا جی فیصل آباد کی طرف۔ اب یہ پولیس والوں کو یہ کیسے جو سارا معاملہ کا پتہ چلا، وہ ایسے پتہ چلا ہے تو سی سی ٹی وی کیمراز بڑی جو باریک بینی سے دیکھیں گے ہیں۔ دوسرا ان کے جو جدید آج کل ان کے پاس نظام ہے پولیس والوں کے پاس، انہوں نے اس نظام کے تحت اس بندے کو ٹریس کیا اور فیصل آباد سے جا کے اس کو گرفتار کیا۔ اب میری بات سنیے، یہاں پہ کہنے کا مقصد یہ ہے، مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی ٹک ٹاکرز ہیں یا آپ انفلوئنسر کہہ رہے ہیں، میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را آپ اپنے گھر کا ایڈریس، اپنی جو پرائیویسی ہے وہ ایسے کسی لڑکے کو نہ بتائیے گا یا نہ بتایا کریں، کیونکہ آج کل لڑکوں کو یا لڑکیاں بھی ہیں جن کو پہلی نظر میں پیار ہو جاتا ہے اور وہ پیچھے ایسے پڑ جاتے ہیں جیسے جی وہ کسی کا کوئی مثلا نہ باپ لگتا ہے، نہ بھائی لگتا ہے، نہ بہن لگتی ہے، نہ بیٹا لگتا ہے، نہ بیٹی لگتی ہے، کوئی رشتہ وہ نہیں دیکھتے۔ جب ان کا دل کرتا ہے کہ جی اس نے میری بات نہیں مانی، وہ اس کو ٹھوک بجا کے وہ جا رہے ہوتے ہیں۔ آج کل یہ ایک چیز عام ہے کہ جی اب مطلب کوئی بھی مشہور ہو گیا اس کو مثلا انفلوئنسر جو ہے بنا دیا جاتا ہے، اس کو ایک وہ سیلیبریٹی بنا دیا جاتا ہے۔ تو اسی چکر میں کچھ جو لڑکیاں ہیں یا کچھ لڑکے ہیں وہ بہت ہی اوپر آسمانوں میں اڑنے لگ جاتے ہیں۔ کئی آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر یوٹیوب پہ، آپ مبشر صدیق کو دیکھ سکتے ہیں جو بہت بڑا یوٹیوبر ہے، ٹھیک ہے، اس کا آپ رہن سہن دیکھیں، اس کے کپڑے دیکھیں، اس کی آپ جوتیاں دیکھیں، اس کے آپ جوتے یا شوز اس کے دیکھیں پہنے ہوئے، آپ کو فیل ہی نہیں ہوگا کہ یہ بندہ مہینے کا 4 سے 5 کروڑ روپے کماتا ہے۔ وہ اتنا بڑا جو ہے یوٹیوبر بھی ہے، انفلوئنسر بھی ہے، لیکن اس کی جو آجی اگر دیکھی جائے نا تو یہ آجی آپ کو بچاتی ہے۔ اگر آپ جتنا اوپر ہواؤں میں اڑنے لگ جائیں گے تو آپ کے پیچھے اتنی دنیا پڑ جائے گی۔ لہٰذا میں یہ دیکھتا ہوں کہ جی بڑے بڑے جو اداکار ہوتے ہیں یا اداکارائیں ہوتی ہیں ان کے پیچھے سیکورٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، حکومت نے دی ہوتی ہے یا ریاست نے دی ہوتی ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ لوگ کچھ فیمس ہو گئے ہیں تو اپنے آپ کو بچائیں۔ کسی ٹائم، کسی بھی وقت، کسی بھی ٹائم آپ کے ساتھ کوئی بھی حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ لہذا اس چیز کے لیے بھی اپنے آپ کو تیار رکھیں، اور اس چیز کے لیے اپنے آپ کا جو آپ کا اپنا ذہن ہے اس کو دوسری طرف اس کو جو ریورس کریں کہ یار ہمیں زیادہ ہواؤں میں نہیں اڑنا ہے، کیونکہ کچھ دنیا میں لوگ ایسے ہیں جو آپ کو ہواؤں میں اڑنا نہیں دیکھنا چاہتے، آپ کو زیادہ فیمس ہوتا نہیں دیکھنا چاہتے، آپ کی عزت لوگ کرتے ہیں وہ نہیں دیکھنا چاہتے، آپ کی لوگ جو ہے ریسپیکٹ کرتے ہیں وہ نہیں دیکھنا چاہتے۔ لہذا اپنے آپ کو، اگر آپ لوگوں کو اللہ پاک نے عزت دے دی ہے، آپ لوگ وہ اپنی جو عزت اللہ پاک نے آپ کو دی ہے اس کو سنبھالیں، خود سنبھالیں گے، کوئی دوسرا بندہ نہیں سنبھالے گا۔ آپ کے اپنے بھی آپ کے مخالف ہوں گے کہ یار یہ کسی طریقے سے گرے نیچے۔ لہذا میری تمام بہنوں بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر اللہ پاک نے آپ کو عزت دی ہے، شہرت دی ہے، دولت دی ہے، اس کو سنبھالیں، نہ کہ دنیا کو شو کریں۔ اگر شو کریں گے تو یہ حال ہو جائے گا کہ کوئی نہ کوئی آپ کے پیچھے لگ جائے گا۔ اور آج کل وہ کہتے ہیں نا کہ آخر قیامت کی یہ نشانی ہے کہ مارنے والے کو یہ نہیں پتا ہوگا میں کیوں مار رہا ہوں، اور مرنے والے کو یہ نہیں پتا ہوگا یہ مجھے کیوں مار رہا ہے۔ لہٰذا دوستوں، بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، اپنے آپ کو بچائیں اور زیادہ جو سوشل میڈیا میں ایکٹیویٹی یا زیادہ جو تعلق نہ بنائیں، لڑکے لڑکیوں سے نہ بنائیں اور لڑکیاں لڑکوں سے نہ بنائیں۔ اگر آپ کام کر رہے ہیں اپنی ایک حد میں رہ کے کام کریں۔ کوئی رانگ نمبر آتا ہے، کوئی ایسی ویسی ایکٹیویٹی دیکھتے ہیں اپنے موبائل میں، کوئی میسیج آیا ہے، کوئی ٹیکسٹ آیا ہے، لہٰذا آپ اس کی جو وہ میسیج ریکویسٹ ہے وہ آپ ایکسیپٹ ہی نہ کریں، اس کو پیچھے رکھیں، ٹھیک ہے۔ آپ اپنے کام سے جڑے رہیں، کوئی آپ کو نہیں چھیڑے گا۔ جب آپ کا کسی کے ساتھ تعلق بن جاتا ہے یا بات چیت آپ شروع کر دیتے ہیں تو ون سائڈ لو کسی کو بھی ہو سکتا ہے، اور اس ون سائڈ لو کے یہ سائیڈ ایفیکٹ یہ آتے ہیں۔ پھر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو وقوع ہوا بہت خطرناک، دردناک، افسوسناک واقعہ تھا یہ۔